ریڈی پاکستان کو ہارٹ، میں ہوں آپ کا میزبان عالم قریشی، اور یہاں پہ میرے ساتھ موجود ہیں میمز، بہت زبردست گیٹ اپ میں ہیں اور ان کو ہم نے ایگزیبیشن میں بہت دور سے دیکھا اور ہمیں بہت اچھا لگا ان کا گیٹ اپ، تو میم کیا کہیں گی آپ؟ السلام علیکم، میرا نام عریشا ہے، میں آج مائنورٹیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں پاکستان کی۔ کل بھی کلچرل ایونٹ کا فرسٹ ڈے تھا تو میں پٹھان کلچر کو ریپرزینٹ کر رہی تھی، میرا ریڈ افغانی فراک تھا اور میں نے پیس ریپرزینٹ کرنے کے لیے وائٹ اسکارف پہنا تھا۔ آج میں مائنورٹیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں، آج سیکنڈ ڈے ہے تو تاکہ پاکستان میں مائنورٹیز ہیں ان کو بھی رائٹس ملنے چاہیے، کلچرل ایونٹ میں شامل ہونے کا رائٹ ملنا چاہیے، پیس مینٹین رکھنی چاہیے پاکستان میں، اس لیے میں آج مائنورٹیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں۔ ماشاء اللہ میم، یہ سوچ آپ کو کیسے آئی؟ یہ سوچ تو میں ہمیشہ سے سوچتی ہوں، جسٹس میں بلیو رکھتی ہوں، اس لیے میں جتنا پٹھانوں کو سپورٹ کرتی ہوں اس طرح باقی جو ہمارے کلچرز ہیں سندھی، پنجابی اور بلوچی، ان کو بھی سپورٹ کرتی ہوں، تو اسی طرح مائنورٹیز کا بھی میرے ذہن میں ہوتا ہے کہ مائنورٹیز کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے، ان کو پورے رائٹس ملنے چاہیے۔ ماشاء اللہ، اور یہ جو کلچرل ایونٹس ہیں تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ میں نے تو آج بہت انجوائے کیا، کل بھی بہت انجوائے کیا تھا، بہت سارے ٹک ٹاک بنائے تھے اور ولاگ بھی بنایا ہے، فوڈ بہت اچھا ہے یہاں پہ، باربیکیوز ہیں، بریانی وغیرہ اسٹالز لگے ہیں، گول گپے ہیں، برگر شورما وغیرہ ہیں، کھانے کی بھی بہت اچھی ہیں، اور باقی اسٹالز جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کلچرز کو وہ بھی بہت اچھے ہیں۔ کل میں نے ایک بلاگ بھی بنایا تھا جس میں ہم کچن میں پٹھان کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے تھے کہ پرانے زمانے میں کس طرح سے کوکنگ وغیرہ ہوتی تھی، تو وہ سب کچھ ہم نے ایک بلاگ بنایا ہے، ایک خاکہ ٹائپ ہم نے ریپرزینٹ کیا ہے اسٹوڈینٹس کے ساتھ مل کر۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، مطلب کوکنگ بھی آپ بہت اچھی کرتی ہیں۔ جی بہت اچھی کرتی ہوں، سب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ میں ذائقہ ہے، حالانکہ میں نے بہت لیٹ سیکھی ہے کوکنگ، لیکن دل سے کرتی ہوں تو وہ بہت اچھی بنتی ہے الحمد للہ۔ میڈم ہمیں کب جو ہے نا اپنے ہاتھ کی کوکنگ کروائیں گے؟ بہت جلد کیوں نہیں ہے، مجھے لوگوں کو کھلانا بہت اچھا لگتا ہے، ان کے لیے اسپیشل لوگوں کے لیے خود کوکنگ کرنا اچھا لگتا ہے، میں جب اپنے گیسٹ کو بلاتی ہوں تو ان کے لیے خود ہی کوکنگ کرتی ہوں میں۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ، تھینک یو، تھینک یو۔